اے دل اتنا ڈرتا کیوں ہے انشاء اللہ انشاء اللہ انشاء اللہ راضی رہیں گے کچھ نہ کہیں گے مرشد میرے اپنا بنا کر رکھیں گے ہاں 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 اپنا بنا کر رکھیں گے اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو اے دل اتنا ڈرتا کیوں ہے اے دل اتنا ڈرتا کیوں ہے انشاء اللہ انشاء اللہ انشاء اللہ راضی رہیں گے کچھ نہ کہیں گے مرشد میرے اپنا بنا کر رکھیں گے ہاں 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 اپنا بنا کر رکھیں گے اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو اللہ دیوانہ بن کر ان کے لیے میں جان جلا کر جسم بھلا کر دل کو رلا کر ان سے کہوں میں ان سے کہوں میں مرشد میرے اپنا بنا کر رکھیں گے ہاں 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 اپنا بنا کر رکھیں گے اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ اتنا ڈرتا کیوں ہے اے دل اتنا ڈرتا کیوں ہے انشاء اللہ انشاء اللہ انشاء اللہ راضی رہیں گے کچھ نہ کہیں گے مرشد میرے اپنا بنا کر رکھیں گے ہاں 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 اپنا بنا کر رکھیں گے اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو اللہ آنکھیں جو اپنی بند کروں میں مرشد کو پاؤں گم ہو جاؤں لذت اٹھاؤں ایسے رہوں میں ایسے رہوں میں مرشد میرے اپنا بنا کر رکھیں گے ہاں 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 اپنا بنا کر رکھیں گے اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو ہو اے دل اتنا ڈرتا کیوں ہے اے دل اتنا ڈرتا کیوں ہے انشاء اللہ انشاء اللہ انشاء اللہ راضی رہیں گے کچھ نہ کہیں گے مرشد میرے اپنا بنا کر رکھیں گے ہاں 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 اپنا بنا کر رکھیں گے اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو اللہ اپنے دل کی کس کو سناؤں حال بتاؤں زخم دکھاؤں کس در پہ جاؤں اللہ اپنے دل کی کس کو سناؤں حال بتاؤں زخم دکھاؤں کس در پہ جاؤں ان سے کہوں میں ان سے کہوں میں مرشد میرے اپنا بنا کر رکھیں گے ہاں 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 اپنا بنا کر رکھیں گے اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو اے دل اتنا ڈرتا کیوں ہے اے دل
اتنا ڈرتا کیوں ہے؟ انشاء اللہ انشاء اللہ انشاء اللہ راضی رہیں گے کچھ نہ کہیں گے مرشد میرے اپنا بنا کر رکھیں گے ہاں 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 اپنا بنا کر رکھیں گے اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ اللہ کفل مدینہ ایسا عطا کر میں کم بولوں آنکھیں نہ کھولوں سر کو جھکا لوں ایسے چلوں میں ایسے چلوں میں مرشد میرے اپنا بنا کر رکھیں گے ہاں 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 اپنا بنا کر رکھیں گے اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو اللہ قسمت سے میں نے نسبت ہے پائی اتاری تو ہوں اتاری رہوں میں اتاری مروں میں ان کا رہوں میں ان کا رہوں میں مرشد میرے اپنا بنا کر رکھیں گے ہاں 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 اپنا بنا کر رکھیں گے اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ اللہ یہ سچ ہے کہ میں تو برا ہوں پر میں تیرا ہوں در پہ پڑا ہوں یہ کہہ رہا ہوں جیسے رہوں میں جیسے رہوں میں مرشد میرے اپنا بنا کر رکھیں گے ہاں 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 اپنا بنا کر رکھیں گے اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ اے دل اتنا ڈرتا کیوں ہے اے دل اتنا ڈرتا کیوں ہے انشاء اللہ انشاء اللہ انشاء اللہ راضی رہیں گے کچھ نہ کہیں گے مرشد میرے اپنا بنا کر رکھیں گے ہاں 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 اپنا بنا کر رکھیں گے اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو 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 اللہ ہو